ایم ڈی واسا زاہد عزیز کے دورہ فرانس کے دوران معاملات طے پا گئے ہیں۔ غیر ملکی کمپنی کا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے کے لیے آمادگی کا اظہار کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے تفصیلات جاننے کے لیے رخ کرتے ہیں، نمائندہ لاہور نیوز شیخ زین العابدین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی شیخ زین، بتائیے گا۔ کا تین رکنی وفد فرانس کا دورہ کر کے واپس آ چکا ہے۔ وہاں پر فرینچ ڈیولپمنٹ ایجنسی کے جو نمائندگان ہیں ان سے ملاقات ہوئی، اور ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ جو کہ لاہور میں پہلا پلانٹ تنصیب ہونے کے لیے جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں وہ فرینچ ڈیولپمنٹ ایجنسی کے نمائندوں سے ملاقات کی گئی اور اس منصوبے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، اس کی پیش رفت کے اوپر گفتگو کی گئی۔ یہ دورہ کیسا رہا اور اس دورے کے دوران لاہوریوں کے لیے کیا خوشخبری ہے اور مزید کون سے پروجیکٹ شروع کیے جا رہے ہیں، اس کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز۔ تو ایک تو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ جو بڑا ہے لاہور کا بابو صاحب کے مقام پہ، اس کے اوپر وہ اصولی طور پہ انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا ہے، اس کو فائنانس کرنا، ٹیکنیکلی سپورٹ کرنا اور فائنینشلی سپورٹ بابو صاحب، اور اس کے علاوہ ایک پائلٹ بنیادوں پہ ایک ہم نے ان سے درخواست کی کہ ایک پلانٹ ایسا لگائیں جو شہر میں شادمان کے گندے نالے کے ساتھ لگ جائے یا گلبرگ کی ڈرین کے ساتھ لگ جائے، جو اس ڈرین کے پانی کو تجرباتی بنیاد پہ پائلٹ بنیادوں پہ صاف کرے، جو کہ ہم پی ایچ اے کو مہیا کریں پودوں کے لیے۔ اور اس کے علاوہ ایک جو واسا کا ٹریننگ سینٹر ہے، اس میں چونکہ اب ہم بلو زون ایریاز کا پروجیکٹ کرنے لگے ہیں، بلو ڈراپ ایریاز کا، تو اس میں پانی کی ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک یا ترسیلی نظام، اس کی امپرومنٹ کی کافی ضرورت ہوگی، تو اس کی ٹریننگ کے لیے بھی انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا ہے کہ وہ جو پائپوں کو کیسے جوڑنا ہے، کنیکشن کیسے دینے ہیں عوام کو، تاکہ وہ کوالٹی کا پانی اس میں سے لوگوں کو ملے اور کوئی لیکنگ نہ ہو، اور لیکیج ہو تو ٹھیک طریقے سے اس کو ریپیئر کیا جائے۔ تو یہ بھی پلیٹ فارم وہ ہمارے ٹریننگ سینٹر میں بنا کے دیں گے گرانٹ ایڈ میں۔ اچھا سر، یہ ایک اس میں آپ نے بتایا کہ جو سب سے پہلے کام ہونے والا وہ پائلٹ پروجیکٹ ہے جو کہ ویسٹ واٹر کا، تو سر کتنا اس سے پانی جو ٹریٹ ہو سکتا ہے اور پی ایچ اے کو کس طرح سپلائی کیا جائے گا؟ اس وقت تو پی ایچ اے گراؤنڈ واٹر یوز کر رہا ہے، تو وہ پانی کس طرح یوز کرے گا؟ جس طرح حالیہ عدالتی فیصلوں کے نتیجے میں پی ایچ اے کو یہ کھالوں کا پانی جو نہر سے آ رہا تھا وہ بحال کیے گئے ہیں، کھالے اور ڈرین جو ان کا جو اوپن چینلز بحال ہوئے ہیں، راجباہ ایک آپ کا لارس گارڈن کا بحال ہوا ہے، دوسرا یہ جو ریس کورس پارک سجلانی پارک کہتے ہیں جی او آر کا وہ بحال ہوا ہے، گورنر ہاؤس میں پانی نہر کا آ رہا ہے۔ اسی طرح ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ویسٹ واٹر ٹریٹ ہو وہ ٹرکوں میں ڈال کے پی ایچ اے جب مختلف گرین بیلٹس کو پانی دیتی ہے تو وہ زمین والے پانی سے نہ دے، اس ٹریٹڈ پانی سے دے۔ ایم ڈی واسط سید زاہد عزیز ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ دورہ فرانس کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ یہ ایک مطالعاتی دورہ تھا، اور دوسرا اس میں جو بابو صابو کے مقام پر لاہور شہر کا پہلا ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگایا جا رہا ہے، اس میں فرینچ ڈیولپمنٹ ایجنسی کی طرف سے تکنیکی اور مالی معاونت کے حوالے سے بھی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔